یہ دل جو آپ نے مجھے عطا کیا ہے یقین سے لبریز ہو جائے تاکہ یہ جام جہاں بین اور بھی زیادہ روشن ہو جائے۔ اگرچہ گردوں نے میرے جام میں تلخ شراب ڈالی ہے، میرے جیسے پرانے رند کے لیے وہ بھی شیریں ہو جاتی ہے۔ حوث والوں سے عشق کی رمز بیان نہیں کی جا سکتی، جس طرح شعلے کی تب و تاب کی بات گھاس کی پتی سے نہیں کی جا سکتی۔ آپ نے مجھے ذوق بیان دیا ہے اور کہا ہے کہ میں شعر کہوں، لیکن جو کچھ میرے سینے میں ہے وہ میں کس طرح کس سے کہوں۔ میرے دل کے نہا خانے سے خوبصورت غزل نکلتی ہے، مگر وہ شاخ پہ بیٹھ کر ہی سنائی جا سکتی ہے، قفس میں کیسے سناؤں۔ شوق اگر زندہ جاوید نہ ہو سکے تو تعجب کی بات ہے۔ آپ کی باتیں اس دو پل کی زندگی میں تو بیان نہیں ہو سکتی۔ وہ بھی کیا دن تھے جب میں رباب اور بنسی کے ساتھ شراب نوش کرتا تھا، میں کا جام میرے ہاتھ میں ہوتا تھا اور مینا محبوب کے ہاتھ میں۔ اللہ تعالیٰ اگر آپ میرے ساتھ ہوں تو خزاں میں رنگ بہار پیدا ہو جاتا ہے، آپ نہ ہو تو بہار کا موسم خزاں سے بھی زیادہ افسردہ ہو جاتا ہے۔ آپ اللہ تعالیٰ کے بغیر میری جان ایسے ہے جیسے کوئی سانس جس کے تار ٹوٹ چکے ہوں۔ آپ کے حضور میں میرے سینے میں ہر لمحے نئے نئے نغمے پھوٹتے رہتے ہیں۔ کیا آپ کو خبر ہے کہ میں بزم شوق میں کیا چیز لے کر آیا ہوں؟ ایک پھولوں کا چمن، ایک نالا بھرا نیستاں اور ایک بھرا ہوا مے خانہ۔ مجھ میں وہ محبت ایک بار پھر زندہ کر دیجئے جس کی قوت سے بے گھر بوریا نشیں کے کاؤس کے تاج و تخت کے سامنے ڈٹ جاتا ہے۔ دوست خوش ہیں کہ یہ آوارہ گرد اپنی منزل پر پہنچا، میں پریشان ہوں کہ ابھی تو علم و دانش کے مرحلے ہی طے کر رہا ہوں۔ ہماری روتی ہوئی آنکھ نے ہمارے گریباں پر ستارے برسائے ہیں، ہمارا یہ ذوق نظر ہمیں آسمانوں سے پرے لے گیا ہے۔ ہر چند کہ ہم زمین والے ہیں، ہم ثریا سے بلند تر ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ چنگاری جیسی مختصر زندگی ہمارے شایان شان نہیں ہے۔ دنیا کے شام و سحر ہماری ہی گردش سے جنم لیتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ شام و سحر ہمیں راس نہیں آ سکتے۔ گردوں کا یہ جام تو ہم خالی کر چکے، اس لیے اے ساقی تکلف سے کام نہ لیجئے، مجھے ایک اور مینا عطا فرما دیجئے۔ دو جہانوں کی وسعت بھی ہمارے جنوں کے شایع نہیں، یہ جہاں بھی ہمارے لیے محض رہ گزر ہے اور وہ جہاں بھی رہ گزر ہے۔ مشرق کے جس کی کمند خیال میں آسمان بھی گرفتار ہے، افسوس کہ اب وہ خود اپنے آپ سے دور اور سوز آرزو سے خالی ہو چکا ہے۔ اس کی تیرہ و تاریخ خاک میں زندگی کی تب و تاب نہیں ہے، وہ محض ساحل پہ کڑا لہروں کی جولیانیاں ہی دیکھ رہا ہے۔ بت خانے اور حرم دونوں کی آگ سرد ہو چکی ہے، اب پیر مرغا تک کے پاس محض ہوا کھائی ہوئی بے اثر شراب ہے۔ مغرب کی فکر مادیت کے سامنے سر بسجود ہو چکی ہے، وہ آنکھوں سے اندھی ہے پھر بھی دنیائے رنگ و بو کے نظارے میں مست ہے۔ یہ آسمان سے بھی زیادہ تیزی سے رنگ بدلنے والی ہے، موت سے زیادہ ہلاکت خیز ہے۔ اس کے ہاتھوں ہمارا دامن کچھ ایسا چاک ہوا ہے کہ اب رفو نہیں ہو سکتا۔ ہے تو یہ خاکی نہاد مگر خو تمام آسمان کہن جیسی ہے، ویسی ہی عیار، مکار، ناقابل اعتبار اور فتنہ برپا کرنے والی منافق ہے۔ مشرق تباہ حال ہے اور مغرب اس سے کہیں زیادہ تباہ ہے، سارا عالم مردہ اور میری جستجو کے ذوق سے بے بہرا ہے۔ اے ساقی اپنی محبت کی شراب پلائیے کہ ایک بار پھر سے وہ بزم شبانہ آباد کریں، ہمیں اپنی ایک نگاہ مہربانہ سے مست کر دیجئے۔ اپنے گیسوئے تابدار کے پیچوں میں
ایک دو بل اور بڑھا دیجئے، اس دل بے قرار کو تڑپنے کی مہلت بھی نہ دیجئے۔ آپ ہی سے میرے سینے میں وہ برق تجلی ہے جس کی وجہ سے مہر و ماہ میرے انتظار کی تلخی اٹھا رہے ہیں۔ محبوب کو اپنے سامنے دیکھنے کی خواہش نے دنیا میں بت تراشی کی رسم ڈالی۔ عشق اسی طرح امید رکھنے والے کو فریب میں ڈالتا ہے۔ مرغزار سے محبت کرنے والے پرندے کو ایک بار پھر مرغزار عطا کر دیجئے تاکہ وہ سکون قلب کے لیے نئے نغمے چھیڑ سکے۔ آپ نے مجھے طبع بلند عطا فرمائی ہے تو میرے پاؤں بھی ہر بند سے آزاد کر دیجئے تاکہ میں آپ کے دیے ہوئے بوریا کو بادشاہوں کی خلت پر قربان کر سکوں۔ فرہاد کے تیشے نے اگر پتھر پاڑ دیا تو اس میں حیرت کی بات کیا ہے؟ عشق تو اپنے شانوں پر پورا کوثر اٹھا سکتا ہے۔ میری روح زمانے کے دوش پر بہتی ہے، ندی کی طرح کوثروں کے درمیان فریاد کرتی جا رہی ہے۔ ہم ناپائیدار اس پائیدار کائنات سے نبرد آزما ہیں، پیدا ہو کر بھی اور پناہ ہو کر بھی۔ یہ کوہ و صحرا، یہ دشت و دریا نہ ہمارے رازدار ہیں نہ غمگسار۔ یہ ندیاں، یہ آبشاریں سب شوق سے خالی ہیں۔ شاخوں پر بیٹھے بلبل کے ہزاروں گیت بھی سب کے سب بے سوز نالے ہیں۔ وہ داغ جو میرے سینے میں سلگ رہا ہے، ایسا داغ لالا زاروں میں کہاں؟ آپ نے میرے دل کو جو تسلی دی تھی اس سے اس کی طلب ختم نہیں ہوئی۔ اب میں اسے ایک بار پھر آپ ہی کے حوالے کرتا ہوں۔ یہ بھی کیسا دل ہے کہ ایک ایک سانس محنت سے کھینچتا ہے، اس لیے کہ اسے خود اپنے حالات پر اختیار نہیں ہے۔ میں تو آپ کے ضمیر میں آرام کر رہا تھا، آپ نے اپنے جوش خود نمائی میں اپنے اس آبدار موتی کو کنارے پہ پھینک دیا۔ چاند ستاروں کو آپ سے شکایت ہے جو آپ نے بھی سنی ہوگی کہ میری اس تاریخ خاک میں آپ نے اپنا شرارہ پھونک دیا ہے۔ ان کے تیر کی خلش ہی ہمیں غنیمت ہے۔ اگر شکار مردہ ہو کر ان کے قدموں میں گر جاتا تو انہوں نے اپنے شکار کو اٹھانا بھی نہیں تھا۔ سارے جہاں کی خواہشات کو محض ایک حرف میں بیان کیا جا سکتا ہے۔ میں نے اپنی داستان کو طول اس لیے دیا ہے کہ آپ کے حضور زیادہ دیر تک رہ سکوں۔ آپ نے اپنے عشاق کی گویائی سلب کر لی، مگر آپ نہیں جانتے کہ محبت بے زباں نگاہوں کو بھی گویائی عطا کر دیتی ہے۔ کہاں وہ نوری مخلوق جو پیغام رسانی کے سوا کچھ نہیں جانتے، اور کہاں یہ خاکی جو آسمان کو بھی اپنی آغوش میں لے سکتے ہیں۔ نوری مخلوق یعنی فرشتے اور خاکی یعنی انسان۔ اگر میرے وجود کے اجزائے ترکیبی میں سے ایک ذرہ بھی کم ہو جائے تو میں اس قیمت پر ہمیشگی کی زندگی بھی لینا پسند نہیں کرتا۔ اے بے پایہ سمندر، میں آپ کی موجوں کی کشمکش کا خواہش مند ہوں، نہ مجھے موتی کی آرزو ہے اور نہ ہی ساحل کی تلاش۔ وہ معنی جو آپ نے میری جان پر شبنم کی طرح برسائے ہیں، میں نے ان سے اظہار فریاد کے لیے ایک نئی دنیا تعمیر کر لی ہے۔ آپ کب تک اپنے چہرے پر صبح و شام کا پردہ ڈالے رکھیں گے؟ اپنا چہرہ دکھائیے تاکہ آپ کا جلوہ ناتمام مکمل ہو سکے۔ سوز و گداز ایسی حالت ہے کہ آپ بھی مجھ سے یہ وعدہ طلب کریں اگر میں اس مقام کی مستی کی کیفیت آپ کے حضور بیان کروں۔ میں نے زندگی کا نغمہ گا کر لالۂ تشنہ کام میں آتش شوق تو بھڑکا دی ہے، آپ شبنم کی نمی بھی عطا فرما دیجئے۔ عقل ورق ورق ہو کر رہ گئی اور عشق اصل نقطہ پا گیا۔ اس زیرک پرندے نے اپنے لیے بچھے جال کے نیچے سے دانہ اٹھا لیا۔ اقبال نے عشق کو عقل پہ بہت افضلیت عطا فرمائی ہے۔ نغمہ کہاں اور میں کہاں، ساز و سخن تو محض بہانہ ہے۔ اصل میں تو میں بھٹکے ہوئے اونٹوں کو
دوبارہ قطار کی جانب کھینچ رہا ہوں۔ وقت تو کھلی ہوئی بات کہنے کا ہے، مگر میں اشاروں میں بات کرتا ہوں۔ آپ ہی بتائیے کہ ان ناپختہ ساتھیوں کا میں کیا کروں؟ ہم اپنے زمانے کے پیچاک میں پھنسے اپنی سانس گن رہے ہیں، سمندر کی طرح جوش و خروش دکھاتے ہیں مگر کنارے پر گرفتار۔ گرچہ سطوت دریا سے کوئی محفوظ نہیں ہے، مگر ہم اس کے صدف کے اندر موجود موتی کی طرح اپنی حفاظت کرتے ہیں۔ ہماری فطرت کے اندر جو جوہر پنہا ہے اس کی قیمت صرافوں سے نہ پوچھو، ہم خود ہی اس کی قیمت جانتے ہیں۔ ہمارے اس کھنڈر سے اب کوئی خراج کا طالب بھی نہیں ہے، ہم فقیر راہ نشیں ہیں اور آپ اپنے بادشاہ ہیں۔ ہمارے سینے میں کوئی اور بھی ہے کیا؟ تعجب ہے، کیا خبر یہ آپ ہیں یا ہم خود ہی اپنے آپ سے دو چار ہیں؟ آدم خاکی کی تقدیر سے ذرا پردہ تو اٹھائیے کہ ہم آپ کی راہ گزر میں بیٹھے آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ میں نے فغاں کے لیے لب نہیں کھولے کہ نالہ بے اثر ہے۔ بہتر ہے کہ اپنا غم دل کسی سے نہ کہیں کہ ہر کسی کے پاس اتنا جگر نہیں کہ اسے برداشت کر سکے۔ کیا حرم، کیا دیر، ہر جگہ آپ سے محبت کے چرچے ہیں، مگر بات یہ ہے کہ ہمارے آپس کے رازوں سے سب بے خبر ہیں۔ یہ بات دیکھی نہیں جاتی کہ شرر ہمارے جہاں کی طرح ایک لمحے میں نگاہ کرتا ہے اور دوسرے لمحے نہیں دیکھ پاتا۔ آپ میری آنکھوں کے راستے میرے ضمیر میں بس گئے ہیں، مگر اس طرح گزرے کہ نگاہ کو خبر تک نہ ہو سکی۔ ان جوہر شناسوں میں سے کوئی بھی میرے نگینے کی قیمت کو نہیں پا سکا۔ میں اسے حوالے کرتا ہوں کہ دنیا والے تو نظر ہی نہیں رکھتے۔ عقل کو خیرہ کر دینے والی جس شراب کا پیالہ فرنگ نے ہمیں تھمایا ہے وہ آفتاب تو ہے مگر روشن کرنے کی تاثیر سے محروم ہے۔ ہم کو چاندنی سے زیادہ درماندہ واقع ہوئے ہیں۔ کسی کو کیا پتا ہم نے یہ راہ کیسے طے کی ہے۔ آپ نے رقیبوں سے ہمارے درد دل کی بات کہہ دی ہے اور ہم اپنے آہ و نالہ کے اثر سے شرمسار ہو گئے ہیں۔ اپنے چہرے سے پردہ اٹھائیے کہ ہم خورشید سحر کی طرح آپ کے دیدار کے لیے سراپا نگاہ بن کر آئے ہیں۔ ہمارے عزم کو یقین کی دولت سے اور پختہ کر دیجئے کہ ہم اس مارکے میں بغیر کسی لشکر اور سپاہ کے آئے ہیں۔ آپ نہیں جانتے کہ ایک نگاہ سرے راہ کیا کر سکتی ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ ہم آپ کے حضور میں استدعا کر کے اب راہ میں کھڑے ہیں۔ ذرا ہماری خاک پریشاں پر بھی نظر ڈالیے، دیکھیے کہ کیسے یہاں کا ذرہ ذرہ بیاباں کو اپنے آپ میں سمیٹ لیتا ہے۔ حسن بے پیاں ایک سینے کی خلوت میں سمایا ہوا ہے۔ ذرا اپنے آفتاب کو اس گریباں کے اندر ملاحظہ فرمائیے۔ آپ نے خود آدم کے دل کو عشق بلا انگیز عطا کیا، اب اپنی بھڑکائی ہوئی آگ کو نیستاں کی آغوش میں دیکھیے۔ یہ اپنے دامن سے پرانے داغ دھو رہا ہے، ذرا اس آلودہ دامن کی سخت کوش محنت پر تو نظر کریں۔ ہماری خاک ایک دوسرا آسمان تعمیر کرنے کے لیے اٹھتی ہے، ذرا اس ناچیز ذرے کا حوصلہ تو دیکھیے کہ بیاباں کی تعمیر کا ارادہ رکھتا ہے۔ تم صدرہ کے درخت کی شاخ ہو، چمن کا خارا و خس مت بنو۔ اگر اس کی ذات کے منکر بھی ہو تو اپنی ذات کے منکر مت بنو۔ میرے پاس جو مینا ہے اس میں دو عالم دیکھے جا سکتے ہیں۔ کہاں ہے وہ آنکھ جو وہ کچھ دیکھ سکے جو میں دیکھ رہا ہوں؟ ایک اور دیوانہ آئے گا جو شہر میں نعرہ حق بلند کرے گا۔ میرے جنوں سے سینکڑوں ہنگامے برپا ہو رہے ہیں۔ اے ناداں، راتوں کی اس بڑھتی ہوئی تاریکی سے افسردہ نہ ہو کہ میری پیشانی کا داغ ستارے کی مانند چمک رہا ہے۔ تم مجھے اپنا دوست تو بناتے ہو، مگر مجھے ڈر ہے
کہ تم میرے شور و ہنگامے کی تاب نہ لا سکو گے۔ اٹھو کہ آدم کی جلوہ فرمائی کا وقت آ گیا ہے، ستارے اس مشت خاک کے سامنے سر بسجود ہیں۔ وہ راز جو سینہ ہستی میں چھپا ہوا تھا، اس آب و گل کی شوخی سے اب اس کی باتیں عام ہونے لگی ہیں۔ چاند ستارے کہ جو اس راہ شوق میں ہم سفر ہیں، وہ کرشمہ سنج، ادائے فہم اور صاحب نظر ہیں۔ پتہ نہیں انہیں ہماری خاک بھر خاک میں ایسا کیا نظر آیا ہے کہ افلاک کی جانب سے منہ موڑ کر ہماری طرف نظر کیے ہوئے ہیں۔ لالے کے پھول میں سے صبا کی طرح گزرا جا سکتا ہے، ایک پھوک سے غنچے کی گرہ کھولی جا سکتی ہے۔ زندگی کیا ہے؟ کل جہاں کو اپنا اسیر کر لینا، مگر تم یہ کیسے کرو گے؟ تم تو خود اسیر جہاں ہو۔ تمہارا مقدر ہے کہ چاند ستارے تمہیں سجدہ کریں، مگر تم ابھی نہیں جانتے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ اگر تم میرے میکدے سے ایک پیالہ شراب لے لو تو اپنی مٹھی بھر خاک سے ایک نیا جہاں پیدا کر سکتے ہو۔ اے اقبال، تو نے اپنے سینے میں یہ چراغ کس طرح روشن کیا ہوا ہے؟ جو کچھ تو نے اپنی ذات کے ساتھ کیا، ہمارے ساتھ نہیں کر سکتا؟ اگر تم بحر محبت کا کنارہ پانا چاہتے ہو تو یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے ہزار شعلے دے کر محض ایک شرر پانا چاہو۔ مجھے تو پرواز کی لذت سے آشنا کیا گیا ہے، اور تم چمن کی فضا میں آشیانے کی خواہش کرتے ہو۔ اگر تم محبوب کی نگاہ آشنا کی خواہش رکھتے ہو تو ذرا ان لوگوں کے دامن سے وابستہ ہو جاؤ جو اس کے راز سے واقف ہیں۔ جنوں سے واقف نہیں اور شہر میں ہنگامہ برپا کر دیا۔ اپنا پیالہ توڑ کر تم بزم شبانہ کی خواہش رکھتے ہو۔ تم عشوۂ گری کرو اور دلیری سیکھو اگر تم ہم سے عاشقانہ غزل کی خواہش رکھتے ہو۔ زمانہ اس دل آرام کا ایک تیز رو قاصد ہے، اور کیا قاصد ہے کہ اس کا تمام وجود ہی سراپا پیغام ہے۔ یہ خیال نہ کرو کہ تمہیں دوست کا جلوہ میسر نہ آئے گا، ہر چند کہ تمہارے سینے کے اندر آرزو ابھی خام ہے۔ میں نے مانا کہ تم شاہی کی طرح بلند پرواز ہو، مگر ہوشیار رہو کہ ہمارا صیاد ایک پختہ کار شکاری ہے۔ جبرائیل اس مٹھی بھر خاک کی بلندی کو کہاں پا سکتے ہیں؟ ان کے نام کی عظمت تو ان کے بلند مقام کی مرہون منت ہے۔ تم جو ایک ایک ساز گن گن کر زندہ ہو، تم کیا جانو کہ زندگی تو زمانے کے طلسم کو توڑ دینے کا نام ہے۔ مغرب کے علم و دانش کے بارے میں اس قدر ہی کہہ سکتا ہوں کہ جب تک نگاہ اصل حقیقت کو پانے میں ناکام رہے، تب تک اس کی آہوں فغاں خوب لگتی ہے۔ میں اب ہلال اور سلیب کے مارکے کے بارے میں فکر مند نہیں ہوں کہ زمانے کے دل میں ایک نیا اور اس سے کہیں بڑا فتنہ پنپ رہا ہے۔ دوست کی سادہ لوہی کے بارے میں اب میں کیا کہوں کہ میرے سرہانے بیٹھ کر میرے درد کے درما کی بات کر رہا ہے۔ اگر زباں دلیر اور مدعا شیریں ہے، مگر اس کے بارے میں اب اور کیا کہوں سوائے اس کے کہ کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ کیا ہی خوب ہے وہ شخص جو وجود کی تہ میں اتر گیا اور موتیوں جیسا سخن نکال لایا اور اسے آسان زبان میں کہہ بھی دیا۔ میں ان کے بولوں کی لذت کا مارا ہوا ہوں کہ جب انہوں نے مجھے پہچان لیا تو زیر لب غصے سے کہا کہ خانہ خراب، غم نہ کرو کہ جہاں خود اپنا راز نہیں کھول سکتا، کہ جو بات پھول نہیں کہہ پاتا وہ مرغ نالاں کی فریاد کہہ دیتی ہے۔ وہ پیام شوق جو میں نے بے حجابی سے کہہ رہا ہوں، وہ شبنم نے گل لالہ پر گر کر چپکے سے کہہ دیا۔ اگر میں نے بکھری بکھری مجنونانہ گفتگو کی ہے تو اس میں حیرت کیا ہے؟ اس کے گیسوئے پریشاں کی بات
جس نے بھی کی ہے اسی طرح کی ہے۔ عقل ذوق نظر کی وجہ سے ہی نظارے میں مصروف ہے۔ یہ عقل جو ڈھونڈتی ہے اور پا لیتی ہے۔ تم پاک ذات کا جلوہ طلب کرو اور ماہ و خورشید سے آگے گزر جاؤ کہ اس دیر کا ہر جلوہ نگاہ سے آلودہ ہے۔ میں ان زندہ دلوں کا غلام ہوں جو عاشق صادق ہیں، ان خانقاہوں کا نہیں جن کا دل عشق و مستی سے خالی ہے۔ یہ زندہ دل لوگ رنگوں سے آشنا بھی ہیں اور بے رنگ بھی ہیں، یہی ہیں جو مسجد، میخانہ اور صنم کدہ کے لیے معیار ہیں۔ ان کی نگاہ ماہ و پروین سے بھی بلند ہے اور وہ کہکشاں کو بھی آشیانے کے لیے پسند نہیں کرتے۔ وہ محفل میں رہتے ہوئے بھی محفل سے جدا ہیں، خلوت میں رہتے ہوئے بھی وہ ہر کسی کے ساتھ ہیں۔ ان عاشقان صادق کو کمتر نہ سمجھو کہ یہ بظاہر کم قیمت نظر آتے ہیں، مگر یہی ہمارے قافلے کی اصل متاع ہیں۔ انہوں نے غلاموں کو آزادی کا پیام دے دیا ہے اور اب شیخ و برہمن بے قافلہ ہو کر رہ گئے ہیں۔ پیالہ اٹھا کر کہتے ہیں کہ شراب حلال ہے۔ یہ حدیث گو کہ ضعیف ہے مگر اس کے راوی ثقہ ہیں۔ اس چمن کے لالے ابھی تک رنگ سے آلودہ ہیں۔ ڈھال ہاتھ سے مت رکھو کہ جنگ ابھی جاری ہے۔ وہ فتنہ کہ جس کی آغوش میں سینکڑوں فتنے تھے، اسی فرنگ کے ہاں ایک اور فتنے نے جنم لیا ہے جو ابھی پنگھوڑے میں ہے۔ تم کہ ابھی تک لبے ساحل آسودہ کھڑے ہو، اٹھ کھڑے ہو کہ تمہارا واسطہ اب گرداب اور مگرمچھوں سے پڑ گیا ہے۔ تیشے کو ہاتھ سے چھوڑ کر بیٹھ رہنا عقل مندی نہیں ہے۔ کتنے ہی لال ہیں جو ابھی تک پتھر کے دل میں موجود ہیں۔ ذرا ٹھہرو کہ میں ایک نئے مقام سے پردہ سرکاؤں۔ میں ان نغموں کے بارے میں اب کیا بیاں کروں جو ابھی ساز میں چھپے ہوئے ہیں۔ اس جہاں کا نقش تخلیق کرنے والے نے جب میرے جنوں کو دیکھا تو کہا کہ تمہارے جنوں کے لیے تو یہ ویرانہ بھی ابھی ناکافی ہے۔ حق کی خدمت کے لیے دلائل اور اثر انگیز بیان پر بھی بھروسہ کیا جا سکتا ہے، مگر کبھی شمشیر و سنہ سے بھی کام لینا پڑتا ہے۔ عاشق تو اپنے عشق کے کہنے پر چلتے ہیں، لہٰذا کبھی خرقہ کے نیچے ذرہ بھی پہن لیتے ہیں۔ جب یہ جہاں پرانا ہو جائے تو اس کا نام و نشاں مٹا دیتے ہیں اور پھر اسی آب و گل سے نیا جہاں تخلیق کر لیتے ہیں۔ وہ ایک نگاہ کو پانے کے لیے اپنا کل سرمایہ لٹا دیتے ہیں۔ یہ عجیب قسم کے لوگ ہیں کہ خوشی خوشی خسارے کا سودا کر لیتے ہیں۔ کچھ عجیب نہیں کہ یہ لوگ گوہے گراں کے ساتھ بھی وہی کچھ کر جائیں جو موج ہوا گھاس کی پتی کے ساتھ کرتی ہے۔ عشق بھی بازار حیات میں ایک متاع کی طرح ہے۔ کبھی یہ متاع نہایت سستی مل جاتی ہے اور کبھی بہت گراں۔ میں نے آہوں فغاں محض اس لیے بلند کی ہے تاکہ تم بیدار ہو جاؤ، ورنہ عشق تو وہ کام ہے جو آہو فغاں کے بغیر بھی ہو سکتا ہے۔ اپنی خودی میں موج کی طرح مست رہو اور اس مستی سے طوفان اٹھا دو۔ تمہیں کس نے کہا ہے کہ بیٹھے رہو اور کوشش ترک کر دو؟ چیتے کا شکار کا قصد کرو اور چمن سے نکل کھڑے ہو۔ پہاڑ پر اپنا سامان رکھو اور خیمہ زن ہو جاؤ۔ چاند سورج کی گردن میں دم گھونٹ دینے والی کمند ڈالو اور آسمان سے ستارے توڑ کر اپنے گریباں میں ڈال دو۔ میں نے مانا کہ یہ شراب خودی بے حد تلخ ہے، لیکن اپنا درد تو دیکھو اور اس کے درما کے لیے ہمارا یہ زہر پی لو۔ اس زمانے کا خضر حجاز کے صحراؤں سے نکلے گا
اور ایک کارواں پھر اس دور دراز کی وادی سے برآمد ہوگا۔ میں غلاموں کے چہروں میں بادشاہوں کا سا کر و فر دیکھ رہا ہوں۔ خاک ایاد سے محمود کے شعلے برآمد ہو رہے ہیں۔ زندگی مدتوں کعبہ و بت خانوں میں فریاد کرتی ہے، تب جا کے بزم اس سے ایک دانائے راز برآمد ہوتا ہے۔ اہل نیاز کے سینوں سے جو نالے بلند ہوتے ہیں وہ کائنات کے دل کے اندر نئے انداز زندگی کی بنیاد رکھتے ہیں۔ چنگ میرے ہاتھ سے لے لے کہ اب معاملہ میرے ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ میرا نغمہ خون بن کر سازوں کی رگوں سے برآمد ہو رہا ہے۔ میں اور بادشاہوں سے توجہ طلب کروں؟ میں مسلمان ہوں، میں مٹی سے خدا نہیں بناتا۔ میں اپنے سینے میں جو بے نیاز دل رکھتا ہوں وہ فقیروں کو بادشاہوں کے سے انداز عطا کرتا ہے۔ آسمان جو کچھ میرے گل لالہ پر برساتا ہے میں اسے سبزہ خواب دیدہ پر برساتا ہوں۔ میرا تخیل پروین کی مانند چاند سورج سے روشنی کی بھیک مانگنے نیچے نہیں اترتا۔ اگر آفتاب بھی میری طرف آئے تو میں شوخی میں اسے راہ سے ہی واپس لوٹا دوں۔ فطرت نے مجھے جو آب و تاب بخشی ہے اس کی بدولت میں کالی گٹھا میں بجلی کی طرح چمکتا ہوں۔ میں حکمرانوں کی ادائیں پہچانتا ہوں۔ یہاں گدھوں کو بلند مرتبے پر بٹھایا جاتا ہے اور یوسف کو کنویں میں پھینک دیا جاتا ہے۔ ہر دم درویشی کے نشے میں مگن رہو اور جب اس میں پختہ ہو جاؤ تب سلطنت جمشید کے مقابل ڈٹ جاؤ۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ آیا تمہیں ہمارا جہاں راس آ گیا ہے؟ میں نے کہا نہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسے درہم برہم کر دو۔ میں نے میکدوں میں کوئی موزوں حریف نہیں دیکھا۔ رستم جیسے بازو رکھنے والوں سے صحبت رکھو، شراب پلانے والوں جیسے نازک اندامنوں سے نہیں۔ اے لالہ صحرائی، تم خود کو تنہا کیوں جلاتے ہو؟ اپنے داغ جگر سے آدم کے سینے کو دہکا دو۔ تم اس کے دل کا سوز ہو، تم اس کے خون کی گرمی ہو۔ تمہیں یقین نہیں آتا تو اس عالم کے پیکر کو چاک کر کے دیکھ لو۔ عقل تمہارا چراغ ہے، اسے رہ گزر پر ہر ایک کے لیے رکھ دو۔ عشق تمہارا جام ہے، اس کا شغل کسی آشنا کے ساتھ رکھو۔ میرا دل جو خون ہو چکا ہے میں اس کے ٹکڑے آنکھوں سے گراتا ہوں کہ تم میرے یہ لال بدخشاں اٹھا لو اور اپنی انگوٹھی میں جڑ لو۔ حوث ابھی تک جہانداری کا تماشا دکھانے میں لگی ہوئی ہے۔ ابھی اور کتنے فتنے آسماں کے اس نیلے پردے میں چھپے ہیں۔ جب جب عقل جو بھی کچھ تراشتی ہے عشق اسے تب تب توڑ ڈالتا ہے کہ عشق مسلمان ہے اور عقل زناری ہے۔ تم امیر قافلہ ہو، سخت اور مسلسل کوشش کرتے رہو کہ ہمارے قافلے میں حیدری کراری سے ہی ملتی ہے۔ تم نے اپنی آنکھ بند کر لی ہے اور کہتے ہو کہ یہ جہاں ایک خواب ہے۔ آنکھ کھولو کہ یہ خواب جاگتی آنکھوں کا خواب ہے۔ خلوت میں انجمن آراستہ کرو کہ عشق کی فطرت وحدت شناس ہے، مگر وہ کثرت کے نظارے بھی پسند کرتا ہے۔ کیا ہی خوش نصیب ہے وہ ہرن کہ جس کا زخم ایسا کاری تھا کہ وہ بس ایک لمحے کو تڑپا اور شکار بند کی زینت بن گیا۔ میں باغ اور وادی میں اپنے نغمے کے پھول برسا رہا ہوں۔ کتنی قیمتی متاع ہے جو کساد بازاری کی وجہ سے اس قدر ارزاں ہو گئی ہے۔